بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ہیں غلام غوث، ان کا سوال ہے، السلام علیکم مفتی صاحب، موسیٰ اور عیسیٰ نیم کا میننگ بتائیں پلیز۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے، پہلا نام آپ نے پوچھا ہے موسیٰ۔ موسیٰ ایک جلیل القدر پیغمبر کا نام گزرا ہے، نبی کا نام گزرا ہے۔ موسیٰ کے معنی آتے ہیں اس طرح، سر مونڈنے کا آلہ، اس طرح وغیرہ، اس کو کہتے ہیں موسیٰ۔ لیکن چونکہ ایک پیغمبر کا نام ہے، ایک نبی کا نام گزرا ہے، جو بنی اسرائیل کی طرف بھیجے گئے تھے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، تو موسیٰ نام نبی کی نسبت سے بڑا مبارک نام ہے۔ یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں، ہم کو رکھنا چاہیے، معنی کی طرف توجہ ہم کو نہیں دینی چاہیے۔ اور دوسرا نام آپ نے پوچھا ہے عیسیٰ۔ عیسیٰ اس کی اصل تو ایشو یا یشو ہے، جو کہ سوریانی یا عبرانی زبان کا لفظ ہے، اور عیسیٰ کے تین معنی بیان کیے جاتے ہیں۔ ایک تو عیسیٰ کے معنی سردار کے بیان کیے جاتے ہیں، اور ایک معنی بیان کیے جاتے ہیں نجات دلانے والا، اور ایک معنی عیسیٰ کے بیان کیے جاتے ہیں ایسی سفیدی جس کے اوپر لالی ہو۔ تین معنی اس کے آتے ہیں، سردار کے، نجات دلانے والے کے، اور ایسی سفیدی جس کے اوپر لالی ہو۔ معنی بھی بڑے اچھے آتے ہیں، اور عیسیٰ بھی ایک پیغمبر کا نام گزرا ہے، نبی کا نام گزرا ہے، اس لیے عیسیٰ نام بھی بہت مبارک نام ہے، نبی کا نام ہے، بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ تو دونوں نام بہت ہی مبارک نام ہیں، نبی کے نام ہیں، اس لیے یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ اپنے بچوں کے نام نبیوں کے ناموں پر ہم کو رکھنا چاہیے۔ فقط واللہ اعلم۔